السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ دوستوں، کیسے؟ امید ہے خیریت سے ہوں گے اور فٹ فاٹ ہوں گے۔ آج کی ویڈیو میں میں آپ لوگوں کے ساتھ کچھ انفارمیشن شیئر کرنا چاہتا ہوں۔ اگر آپ لوگوں نے یہ اپنے پیج پر اپلائی نہیں کیا ہے تو اسے ضرور اپلائی کریں۔ یہ فیس بک پیج کے حوالے سے ہے۔ اگر آپ لوگوں کا پیج مونیٹائز ہو چکا ہے یا اس کے برابر ہے مونیٹائز کے، اور اگر آپ کسی کو باہر سے ایڈمن بناتے ہو پیوٹ میں، پیج میں تو آپ ایڈمن رہو گے لیکن پیج میں جو پے آؤٹ ہے، اگر اس میں آپ اس کو ایڈمن بنا رہے ہو تو اس طرح نہیں کرنا ہے کہ آپ نے اسے ایڈمن بنانا ہے، بس آپ نے پیج پر ایڈمن رہے بس کام ہو گیا۔ آپ لوگوں نے خود بھی پیج جو پے آؤٹ ہے اس میں خود بھی ایڈمن بننا ہے۔ آپ لوگوں نے اسے بولنا ہے کہ ہمیں بھی جو پے آؤٹ ہے اس میں ایڈمن بنائے، تاکہ آپ اپنی جو پیسے ہے، روپیہ ہے، وہ دیکھ سکے کہ ابھی پینڈنگ میں ہے یا پیڈ ہوئے پڑے ہیں، آئے ہیں نہیں آئے ہیں۔ بہت سارے لوگ اس طرح ہوتے ہیں کہ اگر آپ لوگوں کے ساتھ مخلص نہ ہو تو وہ یہ فراڈ آپ لوگوں کے ساتھ کر سکتا ہے۔ وہ کرتے کیا ہے کہ وہاں پر تو وہ ایڈمن بنے ہوتے ہیں نا پے آؤٹ میں، آپ کو وہاں پر ایڈمن نہیں بنایا ہوا ہوتا ہے اور آپ پیج میں تو آلریڈی ایڈمن بنے ہوئے ہوتے ہو۔ وہ اس طرح کرتے ہیں کہ ایک آئی ڈی سے وہاں پر وہ پے آؤٹ میں ایڈمن بنے ہوئے ہوتے ہیں اور بینک کا جو کارڈ ہے سب کچھ وہ اس کا اپنا دیا ہوا ہوتا ہے، اور پھر وہ ایک آئی ڈی میں پے آؤٹ میں ایڈمن ہوتے ہیں اور پھر وہ دوسری آئی ڈی سے سائن ان کرتے ہیں اور وہ پھر آپ لوگوں کو دکھاتے ہیں کہ نہیں بھائی، ہم مجھے بھی اس طرح مسئلہ ہو رہا ہوتا ہے، میں بھی ایکسیس نہیں کر پا رہا ہوں۔ تو یہ فراڈ بہت زیادہ آج کل چل رہا ہے، تو آپ اس کا خیال رکھیے۔ آپ جب بھی کسی باہر سے کہو، تقریباً پہلے تو اس طرح ہوگا نہیں لیکن اس طرح ہوتا بھی ہے کہ کوئی بندہ آپ لوگوں کے ساتھ مخلص نہ ہو تو وہ یہ کام آپ لوگوں کے ساتھ کر سکتا ہے، وہ آپ لوگوں کو دھوکہ دے سکتا ہے۔ اگر آپ کسی اس طرح جو اسکرین شیئرنگ سافٹ ویئر میں آپ اگر اسے کہتے ہو کہ مجھے دکھاؤ کہ آپ سچ بول رہے ہو یا جھوٹ ہو، تو وہ بھی اسی طرح ہوگا جس طرح آپ ہوگے، کیونکہ وہ دوسری آئی ڈی سے اس میں ایڈمن بنا ہوا ہوتا ہے اور ایک دوسری آئی ڈی سے تیسری سے وہ سائن ان ہوتا ہے، اس کو بھی وہی مسئلہ آتا ہے جو آپ لوگوں کو آتا ہے کہ آپ اس میں ایکسیس نہیں کر سکتے ہو، نہ آپ اپنے پیسے دیکھ سکتے ہو۔ مونیٹائز تو ہو چکا ہے، ہوا ہوتا ہے تقریباً چاہے جتنا ٹائم بھی اس کا نکلا ہو، لیکن آپ نہیں دے سکتے، تو اس سے پیج کا کوئی مطلب آپ لوگوں کو کوئی فائدہ نہیں پہنچائے گا۔ آپ لوگوں نے دیکھنا ہے کہ دوسرا جو ہے وہ آپ لوگوں کے ساتھ مخلص ہو اور آپ پے آؤٹ مین بھی ایڈمن ہو، تاکہ آپ اپنی جو پیسے کے لین دین ہے وہاں پر آپ دیکھ سکے کہ پیسے آیا ہوا ہے، پیڈ میں ہے یا پینڈنگ میں ہے، آخر چل کیا رہا ہے۔ تو آپ لوگوں نے اس پوائنٹ کو ضرور نوٹ کرنا ہے۔ باقی اگر آپ لوگوں کو یہ انفارمیشن اچھی لگی ہو اور اس سے آپ لوگوں کا کچھ ہیلپ ہوا ہو تو اس ویڈیو کو لائک کرے، چینل کو بھی سبسکرائب کرے اگر آپ لوگ فیوچر میں ایسے ویڈیوز دیکھنا چاہتے ہو۔ میں اس چینل پر پارٹ ٹائم اور فل ٹائم جاب کے حوالے سے ویڈیوز لاتا ہوں، آپ لوگوں کے خدمت میں پیش کرتا ہوں، بہت سارے لوگوں کو اسے فائدہ بھی ہوتا ہے۔ اگر آپ یہ سب کچھ دیکھنا چاہتے ہو اور پسند کرنا چاہتے ہو تو اس چینل کو سبسکرائب کرے اور اپنے پیاروں کے ساتھ بھی شیئر کرے تاکہ وہ بھی کچھ کما سکے۔ تو بس دوستوں، اس ویڈیو کے لیے اتنا ہی، ملتے ہیں بہت جلد۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے، خدا حافظ۔